बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मखदूम इमरान और ये है स्काई 14 न्यूज़। तो आज आपके लिए मैं बहुत एक और अहम प्रोग्राम लेके आ रहा हूं। वो प्रोग्राम है जी रजब भट्ट के हवाले से कि रजब भट्ट के साथ क्या हुआ। कराची में वो अदालत में अपीयरेंट हुए थे और उससे इंटरपोल के जरिए मंगाया गया था रजब गुल को यूके से, और वहां से वो बैठ के वीलॉग करते थे। रजब भट्ट साहब और वकला के खिलाफ बड़ी बड़ी लंबी लंबी डेंगियां छोड़ते थे रजब भट्ट साहब। तो उनका केस हुआ है कराची में अदालत में। तो आज वो पेश हुए थे। तो वकला की भी आपको पता तो है कि कैसे वो सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं। तो उन्होंने ऐसा सॉफ्टवेयर अपडेट किया रजब गुल का, मुक्के लातों और इसी तरह अगर हम बात करें थप्पड़ों की बारिश कर दी। तो उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो बेचारा अपेयर होने आया था अदालत में और रूल ऑफ लॉ को फॉलो करना चाहिए, रूल ऑफ लॉ की दिशाओं में चलना चाहिए। तो लेकिन रजब भट्ट का बिल्कुल सॉफ्टवेयर ये अपडेट कर दिया वकला ने, और उन्होंने कहा कि तुम बात करते हो दीन के हवाले से इस तरह उस तरह। अब तो उस पर कोई इल्ज़ाम भी लगा देते। तो इतना मारा उन वकला ने उसे और इस तरह बर्था ही उसका निकाल दिया और वो शशदर रह गया। और इस तरह उसको भी ऐसी डींगे नहीं मारनी चाहिए थी जब वो यूके में बैठे थे रजब भट्ट साहब। तो अपेयर होने आए थे कराची की अदालत में, कराची में, और उनका केस चल रहा है। तो यूके से उन्हें मंगवाया गया था और इसी तरह इंटरपोल के जरिए तो गवर्नमेंट ने अपने सोर्सेज इस्तेमाल किए थे। तो वकला ये भी कह रहे थे कि अब बताओ, तुम तो बड़ी बड़ी बातें करते थे और इस तरह की डींगे मारते थे और वहां जाकर यहाँ जाकर, और आखिर तुम आ ही गए। उस वक्त तुम कहते थे कि मुझे कोई भी नहीं ले आ सकता और इसी तरह मेरा पासपोर्ट कोई कैंसिल नहीं कर सकता। तो इस तरह की वो बातें करते थे वहां पे यूके में बैठ के, और आखिरकार वकला ने उन्हें घेर लिया और इतना मारा कि यू कांट इमेजिन, बिल्कुल ही बुर्था ही निकाल दिया रजब भट्ट का। तो कह रहे थे कि ये कराची है, लाहौर नहीं। तो खैर एनी हाउ जी, ये आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। वकला को आप रूल ऑफ लॉ की दिशाओं में आपको चलना चाहिए। अगर कोई शख्स कोर्ट में अपीयर होने आया हुआ है तो बिल्कुल वो अपना केस की सुनवाई उसकी लगी हुई है तो वो उस पे आया हुआ था, तो ऐसा नहीं करना चाहिए था। आपका फील्ड पाकिस्तान में बड़ा चुना हुआ फील्ड है, वो जिनाह साहब का फील्ड है कि क़यादत मोहम्मद अली जिनाह भी एक बहुत बड़े अजीम लॉयर थे और हमेशा उन्होंने बुर्दबारी और हलीम, और इसी तरह अगर हम बात करें तो मियाना रवी अख्तियार की क़यादत मोहम्मद अली जिनाह ने वॉर लेजेंड किस्मेटिक प्रेस्टिजियस ऑल टाइम बाबा कौम हज़रत क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिनाह। तो खैर उन्होंने बहुत गलत किया, ऐसा नहीं करना चाहिए। वकला को एहतियात बरतनी चाहिए और इसी तरह रूल ऑफ लॉ की दिशाओं में चलना चाहिए और इस तरह के काम बिल्कुल नहीं करने चाहिए एक्टिविटीज़। तो इट इज़ एब्सोल्युटली रॉन्ग। तो ये आप क्या तासुर दे रहे हैं यंग लायर्स को और नए आने वाले लायर्स को। और इसी तरह अगर हम बात करें तो जितने भी प्रोफेशन से इन्वॉल्व हैं ये लायर, वहाँ पे भी यंग लायर ही थे बहुत ज़्यादा। तो ऐसा नहीं करना चाहिए था आपको, बल्कि उनको अपेयर होने चाहिए था उस केस में और उसको होने देते, और इसी तरह उसके साथ जो जजमेंट होती जजेस की तो उसको पूरा होने देते। तो आप खुद ही इंसाफ अधूरा छुड़वा देते हैं और ख़ुद ही फैसला करना शुरू कर देते हैं और ख़ुद ही जज बन जाते हैं और ख़ुद ही पुलिस वाले सज़ा देना शुरू कर देते हैं, और इसी तरह उस पर थप्पड़ों की मुक्कों की लातों की बारिश कर दी आप लोगों ने। इट इज़ एब्सोल्युटली रॉन्ग। तो उसे अपने कैफर किरदार तक पहुंचना चाहिए था अगर उसने जो डीड्स किए थे। तो खैर एनी हाउ जी, आप लोगों ने उनका सॉफ्टवेयर अपडेट किया, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए था बिल्कुल ही। और रूल ऑफ लॉ की दिशाओं में चलना चाहिए था तमाम वकला को, और इसी तरह उसे कोर्ट में अपीयर होने दीजिएगा आइंदा भी। और इसी तरह अब बहुत हो गया उसके साथ, अब वो अपना केस में इन्वॉल्व हो और इसी तरह उसका हक में फैसला आता है या उसके खिलाफ आता है, ये जजेस का काम है। जजेस ने फैसला करना है और इसी तरह उसको सज़ा देनी है या उसे बाइज्जत बरी करना है। तो अगली खबर पे हम चलते हैं। वो खबर ये है कि सुहेल वड़ाइच ने प्रोग्राम किया और उन्होंने डिस्कशंस की कि क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिनाह बिल्कुल, और इसी तरह उनकी बहन फातिमा जिनाह बिल्कुल ही कंजूस थे, बिल्कुल ही, और चाय से ज़्यादा किसी को ही कोई चीज़ नहीं खिलाते थे, और इसी तरह बस वही कहते थे कि चाय पे बुला लिया जाए, बिस्किट भी नहीं दिए जाते थे। तो सुहेल वड़ाइच साहब वो
امانت دار تھے، امین تھے، صادق امین تھے. وہ اپنی عوام پہ ہی خرچ کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ عوام ہی کا ہے پیسہ اور عوام ہی اس کی حقدار ہے، کیونکہ یہ ٹیکسز، یہ ساری چیزیں عوام ہی سے اکٹھی ہوتی ہیں. اور اسی طرح امانت دار تھے. اور اسی طرح وہ کہہ رہے تھے کہ رتنی پہ بھی بالکل وہ خرچ سوچ سمجھ کے کرتے تھے، لیکن وہ خرچ کروا ہی دیتی تھی رتن بائی، کیونکہ جناز صاحب رتن بائی سے محبت ہی اتنا کرتے تھے یقیناً. اور وہ خرچ بھی کرتی تھی، اور اگر انہوں نے اپنا فرنیچر بھی چینج کرانا ہوتا تھا تو وہ کروا دیتی تھی، اور جناز صاحب پے کرتے تھے اپنی جیب سے. تو جناز صاحب کو میں کنجوسی نہیں تھی، وہ خیال رکھا کرتے تھے عوام کی پراپرٹی کا، عوام کی امانت کا، عوام کے ٹیکسز کا، اور کہتے تھے کہ یہ عوام ہی کی امانت ہے اور انہیں لوٹانی ہے. اور اسی طرح اس لیے وہ گورنمنٹ پارٹیز پہ اور اس طرح وہ چائے ہی کہتے تھے، اور اسی طرح بسکٹ بھی نہیں پیش کیے جاتے تھے. اور وہ کہتے تھے بس کام کام کام، ایک ملک کے لیے کام کریں اور اسی طرح اپنی جیب سے ہی انوالومنٹ کریں rather than any more، اور اپنی جیب سے ہی خرچ کریں. لیکن رتن سے انہیں بہت پیار تھا، اور رتن پر قائد اعظم محمد علی جناح اتنی سخاوت کرتے تھے کہ یو کانٹ امیجن. پیاری جو لگتی تھی رتن بائی، ان کی بیوی محترمہ. اور اسی طرح آخر وہ بھی روٹھی اس لیے کہ جناز صاحب ٹائم ہی نہیں دے پاتے تھے اپنا ملک بنانے کے لیے. اور رتن کو ہمیشہ یہ مسئلہ درپیش رہتا تھا کہ کہتی تھی جناب میرے لیے ٹائم ہی نہیں ہے آپ کے لیے. تو آپ یہی فرماتے کیا کروں کہ پورے ملک کی باغ دوڑ کو دیکھنا ہوتا ہے، اور اسی طرح یہ ملک بنانا ہے اور یہ عظیم مملکت. تو ظاہری بات ہے رتن سیکریفیشن تو دینی پڑتی ہیں، لیکن اے رتن تم وہ دنیا کی خاتون ہو جس کو میں 1 گھنٹہ دیتا ہوں روزانہ اپنا قیمتی وقت، اور اسی طرح کسی کو آج تک میں نے 1 گھنٹہ ٹائم نہیں دیا. واقعی جناز صاحب رتن سے پیار ہی اتنا کرتے تھے، اور بیٹھے رہتے تھے بالکل چیئر لگا کر ان کے بیڈ کے ساتھ، اور گپ شپ کرتے رہتے تھے رتن کے ساتھ، اور ان کا حال احوال پوچھا کرتے تھے. اور جناز صاحب اپنی جیب سے ہی رتن پہ خرچ کرتے تھے. اور کیونکہ رتن بڑے امیر گھرانے سے تھیں، ان کے والد صاحب پارسی تھے اور ایک نواب تھے، ڈیوک تھے، بہت بڑے بزنس مین تھے. تو جناز صاحب سمجھتے تھے کہ رتن کے رہن سہن سارا کچھ، تو اس لیے اس پر اسی مطابق ہی خرچ کرتے تھے، اور کبھی اپنا ہاتھ نہیں روکا تھا. اور کبھی کبھی کہہ بھی دیتے تھے رتن کو تو رتن برا مناتی تھیں، لیکن پھر بھی قائد اعظم پیسے ریلیز کر دیتے تھے اپنی جیب سے، اور کہتے تھے رتن جو آپ نے خریدنا ہے خرید لو، کیونکہ محبتوں کے سلسلے ہی اتنے ہیں عشق کے. اور جناز صاحب عشق کرتے تھے، محبت کرتے تھے رتن بائی سے، رتنی بائی سے. تو وہ کنجوس نہیں تھے بلکہ وہ امانت کے امین اور صادق اور امین تھے، اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ عوام ہی کا پیسہ ہے اور یہ عوام ہی کو لوٹانا ہے مختلف پروجیکٹ کے سلسلے میں. اور اسی طرح ہم بڑے بڑے پروجیکٹس کرتے جائیں گے اور عوام ہی پہ خرچ کرتے جائیں گے. تو سہیل وڑائچ یہاں پر یہ بات بالکل ہی غلط کر رہے تھے کہ جناز صاحب کنجوس تھے. ارے انہیں احساس تھا قوم کا، تبھی تو وہ اتنے بڑے لیڈر بنے، اتنے بڑے لبریٹر، اتنے بڑے نجات دہندہ. اور اسی طرح وہ سمجھتے تھے کہ یہ عوام ہی کی امانت ہے اور میں نے عوام کو لوٹانی ہے. کیونکہ جب آپ امانت میں خیانت کر بیٹھے تو کتنا عجیب سا لگتا ہے. تو اس لیے جناز صاحب احتیاط برتتے تھے، اور جو کچھ بھی خرچ کرتے تھے اپنی جیب سے ہی کرتے تھے، اپنی ارننگ سے. اور اسی طرح کہتے تھے یہ ملک اور قوم کی امانت ہے. وہ کنجوس نہیں تھے. تو ان کی سخاوت رتن بائی سے پوچھیں کہ کتنا وہ رتن پہ خرچ کرتے تھے، اور رتن بالکل ہی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتی تھیں، کیونکہ وہ بالکل بڑے گھر سے آئی تھیں، اور اسی طرح ان کے والد صاحب ریچسٹ آدمی تھے. تبھی وہ جانتے تھے کہ رتن کو بالکل اسی لیول پہ ہی رکھا جائے، اور اسی طرح ان کی ہر خواہش مانتے تھے رتن بائی کی. تو قائد اعظم محمد علی جناح کو احساس تھا اگر وہ خود اپنے اوپر نہ امپلیمنٹ کرتے یہ چیزیں تو کیسے جناح بنتے، کیسے وہ بلند و اعلیٰ اور اعلیٰ رتبے والے انسان بنتے. اسی لیے وہ امپلیمنٹ کرتے تھے اپنے اوپر، اور کہتے تھے، دکھاتے تھے کہ یہ قوم کا پیسہ ہے، قوم کا پیسہ ہے اور عوام کا پیسہ ہے، اور ان قوم نے، عوام نے بڑی قربانیاں، انہی کے کام سے یہ ٹیکسز حاصل ہوتے ہیں، اور یہ ہم نے ان کو بالکل اپنی ذہانت سے جوڑ کر اور زیادہ بلند کر کے دینے ہیں یہ پیسے.
اور اسی طرح ریٹرن کرنے ہیں. تو یہ تھے جناح صاحب, وہ کنجوس نہیں تھے. سہیل وڑائچ صاحب اپنی ہسٹری کی تصحیح کیجئے, کیونکہ آپ کے منہ کو چٹخارے اتنے لگے ہوئے ہیں کہ جس محفل میں جاتے ہیں جب تک 15-20 کھانے نہ ہوں تو آپ کے چٹخارے ہی پورے نہیں ہوتے. مائنڈ بھی نہ کیجئے گا بالکل ہی. اور اسی طرح آپ جہاں بھی پروگرام کرنے جاتے ہیں تو آپ کو چٹخارے والی چیزیں بہت پسند ہیں اور زیادہ سے زیادہ ڈشز لگی ہوئی. لیکن جناح صاحب کو احساس تھا قوم کا, اور اسی طرح ایمانداری اور اسی طرح صادق اور امین ہو کے انہوں نے زندگی گزاری, اور اسی طرح اپنے جیب سے ہی پیسے خرچ کرتے تھے اپنے گھر پر اور رتن بائی پر, کیونکہ رتن انہیں پیاری ہی اتنی لگتی تھیں, اور اتنی پیاری لگتی تھیں رتن کہ یو کانٹ امیجن. کیونکہ ہمارے ساتھ ایک حافظ صاحب بھی رہتے ہیں, ان کو بھی اپنی بیوی سے بڑا پیار ہے اور اکثر ان کو دیکھتے ہی رہتے ہیں. تو یہ کنجوسی نہیں کرتے تھے قائد اعظم محمد علی جناح, بلکہ پیار رکھتے تھے اپنی بیوی رتن سے. تو جڑے رہیے گا اسکائی 14 نیوز سے اور دیکھتے رہیے گا اسکائی 14 نیوز, اور اپنی مشاورت اور آراء کا بھی اظہار کیجئے گا, اور جانے سے پہلے چینل کو لائک کیجئے گا, سبسکرائب کیجئے گا, اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا.